सर बताइए कि इस वक्त पेशावर हाई कोर्ट में चीफ इलेक्शन कमीशन को तलब कर लिया गया है, बल्ले का निशान भी है और इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो पेशावर में आपने चैलेंज किया हुआ है उसका फैसला आने वाला है। बताइएगा जी, तलब भी की गई है, लग रहा है कि कोई बड़ी खबर आ सकती है इस वाले से। देखें, बिल्कुल हम होपफुल हैं कि बड़ी खबर आएगी। उस दिन देखें आपने लेवल प्लेइंग फील्ड वाला केस हुआ, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने तलबी करके उनको बड़ा सख्त अल्फाज में कहा कि आप लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दे रहे, आप डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं, एक पार्टी के साथ बड़ी ज़्यादती कर रहे हैं। ये सब कुछ होने के बाद हम जब मिले उनको 3 बजे से लेकर 5 बजे तक हमारे आर्गूमेंट्स हुए, लेकिन कुछ नहीं किया। शाम को हमें जवाब क्या मिला? जवाब बल्ले का निशान वापस लेके कर लिया गया। इंट्रा पार्टी इलेक्शंस क्या हैं? ये एक ऐसा शख्स जो हमारा मेंबर नहीं है, जिसका पीटीआई से कोई ताल्लुक़ नहीं है, अगर उन लोगों की पटिशन आपने इंटरटेन करनी है तो मुझे बता दें कितनी 150 के करीब पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं। उस दिन जस्टिस अतरमंदल्ला साहब ने भी पूछा, क्या किसी एक पार्टी के मुतालिक भी, इंट्रा पार्टी के मुतालिक आपने कोई बात की? नहीं की। और बल्कि आप देखें इनकी फैसिलिटेशन, सहूलतकारी, इलेक्शन कमीशन की बदनीयती। एक तहरीक पाकिस्तान, तहरीक इस्लाहात एक पार्टी थी, उसको नाम पीटीआई लगा के पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस करके वो परवेज़ खटक के हवाले कर दी गई। बल्कि परवेज़ खटक का कल का जो इंटरव्यू आया है बड़ा दावा किया उन्होंने। जी, उन्होंने दावा क्या किया? उन्होंने कहा जी मुझे कहा गया था आप बल्ले का निशान ले लो, मैंने रिफ्यूज़ कर दिया। ये इलेक्शन कमीशन के ऊपर कितना बड़ा इल्ज़ाम है। इसका मतलब है कि इलेक्शन कमीशन बल्ले का निशान लेके लोगों को ऑफरें करता फिर रहा है। इसके बावजूद कि हमारे खिलाफ फैसला तो परसों आया ना, 3 दिन पहले आया, लेकिन उससे पहले यानी इसका मतलब है कि उनको निशान की ऑफरें हो रही हैं। तो इससे ज़ाहिर होता है कि वो सिर्फ बदनीयती पे मबनी फैसले करना चाहते हैं। वो ऐसे लोगों को फैसिलिटेट कर रहे हैं जो सियासी बोने हैं, सियासी मैदान में मुकाबला नहीं कर सकते, तो उनके पास ये एक ही ऑप्शन है कि बल्ले का निशान न दिया जाए, और दूसरा ऑप्शन ये है कि इसके नतीजे में इनके यहाँ फूट पड़ेगी। तीसरा नुकसान उनको ये होगा कि जनाब रिजर्व सीटों में इनका शेयर ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि 4 सीटों के ऊपर 1 सीट मिलती है। तो ये सारा फ्रॉड और ड्रामा जो कुछ कर रहे हैं, लेकिन शुक्र अल्लाह का हम ये समझते हैं कि पेशावर हाई कोर्ट में इंशाल्लाह हमारी सुनवाई होगी और बल्ले का निशान हमें मिल जाएगा और इनकी जो साजिशें हैं उसमें पानी फिर जाएगा। शुएब शाहीन साहब, इस वक्त पीटीआई के तमाम तर कारकुनान की नजरें पेशावर हाई कोर्ट पर लगी हुई हैं। आप तमाम तर वकला पहुंच चुके हैं, क्या इस वक्त बड़ी खबर है? क्या इस वक्त समाअत के हवाले से आप बताना चाहेंगे? देखिए, मैं समझता हूँ पहली बात यह है कि ये इम्तियाजी सलूक है हमारे पार्टी के साथ। दूसरी बात यह है कि ये दूसरी दफ़ा हमें कहा गया, हमने तो ये इंटर पार्टी इलेक्शंस इसलिए कराए कि हमें कहा गया कि आप कराएं। पिछले 2 साल पहले हमारे जो इलेक्शंस हुए हैं उसमें किसी किस्म की कोई कबाहत नहीं थी। उसी तरह के इलेक्शंस हुए हैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के, किसी को कुछ नहीं कहा। बल्कि हमारे यहाँ तो अब इमरान खान साहब के ऊपर किस वोटर का या किस हमारे मेंबर का एतमाद नहीं होगा एज चेयरमैन, तो उन्होंने कहा जी आपकी गलतियां हैं। अच्छा जी, आपके मुताबिक जैसे आपने कहा वैसे हमने दोबारा इलेक्शन करा लिया, अब आप कहते हो इसमें भी गलतियां हैं। अच्छा भाई, अगर आपने दोबारा तीसरी मरतबा भी अगर इलेक्शन कराना है तो उसका एक तरीका है, आप कहते हैं जी 2 महीने बाद दोबारा इलेक्शन करा लो, अच्छा करा लो। लेकिन आपने बल्ले का निशान वापस लेके ये साबित कर दिया कि आप बायस्ड हैं, आप मुतासिब हैं, आपकी बदनीयती है, आप सहूलतकारी कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह हम उम्मीद रखते हैं, देखें कोई भी अदालत इस बात को सर्टिफाई नहीं कर सकती कि सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो कि पीटीआई है उसको आप प्रोसेस ऑफ इलेक्शन से ही आउट कर दें। इस तरह का मार्शल्लाह के ज़माने में भी नहीं हुआ। और फिर आपने देखा जिस तरह छीना झपटी हुई, लोगों के हाथों से नॉमिनेशन फॉर्म छीने गए, और जिस तरह पुलिस का रवैया था, जिस तरह रिटर्निंग ऑफिसर्स का रवैया था, वो सारा का सारा ये साबित करता है कि यहाँ हमारे यहाँ ना आईन है, ना कानून है, ना बुनियादी हुकूक है, ना जमहूरियत है। अच्छा शुएब साहब, आईन और जमहूरियत का तमाशा है। शुएब साहब बताइएगा कि सूबाई पंजाब के सूबाई इलेक्शन कमीशन ने जो है उन्होंने रिपोर्ट की है चीफ जो है सेक्रेटरी पंजाब को और आईजी पंजाब को कि मेरे अहकामात नहीं माने जा रहे। इसके बावजूद भी कोई डीआरओज और पुलिस जो है वो पीटीआई के खिलाफ वहाँ पे जो है हरासियाँ कर रही है। इसी हवाले से आईजी जो इस्लामाबाद है और डिप्टी कमिश्नर के हवाले से भी जो इलेक्शन कमीशन के आर्डर नहीं माने जा रहे। तो आपको लगता है कि इस जो आर्डर नहीं माने जा रहे, क्या चीफ इलेक्शन कमीशन जो है सिकंदर सुल्तान वो इस्तीफ़ा दे सकते हैं? देखिए, चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस्तीफा ना दे, अपने काम करे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी सहूलतकार बना हुआ है, अफसोस से कहना पड़ता है।
یہ سب سے بڑی کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے. ان کو پاور ہے ان کے خلاف ڈسپلنری ایکشن لے سکتے ہیں, ان کو پاور ہے ان کے خلاف FIR کٹا سکتے ہیں, ان DR کو تبدیل کر سکتے ہیں, ان لوگوں کو پوسٹنگ تبدیل کر سکتے ہیں. میری جو 3 دن پہلے ملاقات ہوئی تھی 22 کو, میں نے ایک بات کی تھی, آپ آج آپ کے سامنے ساری ایویڈنس آ چکی ہیں, آپ صرف ایک کام کریں, IG پنجاب کو تبدیل کر دیں, آپ آرڈر آج جاری کر دیں, آپ کا 80 سے 90% مسائل حل ہو جائیں گے. وہ کہتے ہیں کہ اگلا آئے گا وہ اسی طرح ہی کرے گا. اچھا, پھر چیف سیکرٹری کو آپ تبدیل کریں. وہ جو DRO RO جنہوں نے یہ حرکتیں کی ہیں اس کو میں نے پورا قانون پر سمجھایا ہے کہ آپ ان کے خلاف ڈسپلنری ایکشن بھی لے سکتے ہیں, ان کے خلاف FIR درج کرا سکتے ہیں, ان کو جیلوں میں بھیج سکتے ہیں, اور ان کو فوری طور پر تبدیل کریں. اور نے میرے سے وعدہ کیا تھا کہ جو لوگ ملوث ہیں ان کو نہ صرف DRO اور RO سے تبدیل کریں گے, جو پولیس والے ملوث ہیں ان کے خلاف ہم ڈسپلنری ایکشن بھی لیں گے, ان کے خلاف کرمنل FIR بھی درج کرائیں گے. لیکن آج تک کچھ بھی نہیں ہوا, بلکہ ہماری پٹیشن کے اوپر کوئی آرڈر ہی نہیں آیا. شام کو انہوں نے ہمیں جواب دے دیا کہ آپ سے بلے کا نشان واپس لے لیں گے. ہم گئے تھے اپنا کچھ حاصل کرنے, ہمیں نقصان اٹھا کر کے واپس آ گئے. اچھا شعیب چند صاحب, یہ بھی کہا جا رہا ہے چونکہ آپ اس وقت پشاور ہائی کورٹ میں گئے ہوئے ہیں, تو بہت سے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ PTI نے صرف پشاور سے تو الیکشن لڑنا نہیں ہے, نہ KPK سے لڑنا ہے, پورے پاکستان سے لڑنا ہے. تو یہ پوائنٹ بھی ریز کیا جا رہا ہے کہ جورسڈکشن پشاور ہائی کورٹ کی آتی نہیں ہے. تو اگر پشاور ہائی کورٹ کی جورسڈکشن نہیں آتی تو اس کے بعد آپ کے پاس کیا آپشنز ہیں, کہاں پر چیلنج کریں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی نہ کسی ہائی کورٹ میں ہم نے جانا تھا نا, چونکہ ہمارا الیکشن وہاں ہوا تھا, انٹرا پارٹی الیکشن صوبہ خیبر پختونخوا پشاور کے اندر ہوا تھا, اور سیکیورٹی دی تھی باقاعدہ الیکشن کمیشن نے کہ جی آپ جائیں وہاں الیکشن کرائیں. تو جہاں کاز آف ایکشن پیدا ہوتی ہے تو وہاں ہی آپ کی ہائی کورٹ کو انٹرفیئرنس کا حق حاصل ہوتا ہے. تو اس لیے ہم وہاں پشاور ہائی کورٹ میں گئے, اور پہلا فیصلہ بھی پشاور ہائی کورٹ نے کیا, جی ان کی بات آپ سن لیں. لیکن پشاور ہائی کورٹ کے پاس آج جو ہم گئے ہوئے ہیں, پشاور ہائی کورٹ کے پاس یہ پورا اختیار ہے کہ الیکشن کمیشن کے آرڈر کو سیٹسفائی کرے. اور چونکہ وہاں الیکشن ہوا ہے اور الیکشن کمیشن کے 4 پورے پاکستان میں آفیسز ہیں, اور اس سے سب سے بڑھ کر یہ کہ وہاں ہمارا الیکشن ہوا ہے انٹر پارٹی الیکشنز, اور میں ہوپ فل ہوں کہ وہ اس آرڈر کو سسپینڈ کر دیں گے اور انشاءاللہ ہمارا بلے کا نشان بحال ہو جائے گا. اگر کورٹ سے ریلیف نہیں ملتا ہے تو پھر کیا پارٹی ٹکٹ جو ہیں وہ کون جاری کرے گا, بیرسٹر گوہر صاحب کریں گے یا پھر عمران خان صاحب کریں گے جو پرانے بحال ہوئے ہیں؟ دیکھیں, ریلیف تو انشاءاللہ ملے گا, اور ہم ہوپ فل ہیں کہ اگر وہاں سے پشاور ہائی کورٹ سے ہمارے حق میں فیصلہ نہیں آتا یا ہمیں ڈیلے ہوتا ہے تو ہم سپریم کورٹ میں امیڈیٹلی آئیں گے, انشاءاللہ ہمارا حق میں. اچھا سر, یہ دھاندلی کے حوالے سے بڑی آواز ہے آپ کو, تو کتنا نقصان ہو سکتا ہے PTI کو؟ دیکھیں بہت بڑا لاس ہوگا, لیکن بلے کا نشان ملے گا. کوئی عدالت, میں نہیں سمجھتا کہ کوئی عدالت یہ کہہ سکتی ہے کہ سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو آپ راستے سے ہٹا دو. اگر کوئی عدالتیں کمپرومائز ہو جائیں تو ہمیں نہیں پتا, لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ ماشاءاللہ کے زمانے میں بھی ایسا نہیں ہے. آپ نے کہا کہ بہت بڑا لاس ہوگا, لیکن دیگر جو PTI وکلا ہے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ کوئی فرق نہیں پڑے گا, جو مرضی انتخابی نشان مل جائے. دیکھیں, اگر آپ آزاد لڑتے ہیں تو نقصان, اچھا باقی ساری چیزیں چھوڑ دیں, انشاءاللہ عمران خان کا نام ہی کافی ہے, سب کو ووٹ ملیں گے, سب آزاد بھی لڑے تو جیتیں گے. لیکن بات آزادی کی نہیں ہے, ہمارا ایک فنڈامنٹل بنیادی حق ہے, ہم کیوں حاصل نہ کریں. دوسری بات یہ ہے کہ ریزرو سیٹوں کا کیا بنے گا, ریزرو سیٹیں ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گی, پھر 70 سیٹوں میں ہمارا شیئر نہیں ملے گا. لیکن ہم 100% ہوپفل ہیں, انشاءاللہ عدالتوں سے ہمیں ریلیف ملے گا. یہ ہو نہیں سکتا, یہ مارشل لا میں بھی ایسا نہیں ہوا. شیخ مجیب الرحمان کو دہشت گرد اور پتہ نہیں کیا کیا غدار ڈکلیئر کیا تھا اس وقت کی حکومت نے, اس کے باوجود بھی اس کے ساتھ یہ سلوک نہیں ہوا جو آج PTI کے ساتھ ہو رہا ہے. اور اس طرح تو کیا آپ پاکستان کی ایک میجورٹی کو پروسیس آف الیکشن سے آؤٹ کرنا چاہتے ہیں؟ اور یہ کیسے ممکن ہے؟ پھر جمہوریت کس چیز کا نام ہے؟ پھر آئین اور قانون کس چیز کا نام ہے؟ اگر ہم آئین پہ بلیو رکھتے ہیں, قانون پہ بلیو رکھتے ہیں, بنیادی حقوق پہ بلیو رکھتے ہیں, اور ہم پروسیس آف الیکشن میں جمہوریت پہ بلیو رکھتے ہیں, تو آپ کو سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو پروسیس آف الیکشن سے ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ آؤٹ کر سکتے ہیں. اچھا سر, یہ بتائیں کہ ہر شخص یہ سوال کرتا ہے کہ ابھی عمران خان صاحب کی جو ضمانتیں ہو گئی تھی سپریم کورٹ سے, وہ کب باہر آ رہے ہیں باقی کیسز نبٹ کے, اور شاہ محمود قریشی صاحب آج رہا ہوتے دکھائی دے رہے ہیں آپ کو؟ امید ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب تو آج رہا ہو جائیں گے. خان صاحب کے خلاف جو 2 مقدمات ہیں, جس میں ایک 27 تاریخ ہے, ایک 28 تاریخ ہے, القادر ٹرسٹ اور توشہ خانہ, میں ہوپ فل ہوں اس میں کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیں, جو ڈرامہ رچایا گیا تھا سائفر والے کیس میں, جس سزائے موت پہنچا دی تھی, جب سپریم کورٹ نے 3 گھنٹے آرگومنٹس ہوا, کوئی ایک جواب تھا ان کے پاس, کوئی ایک جواب نہیں تھا ان کے پاس جواب دینے کے لیے, کچھ بھی نہیں بولا انہوں نے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کو سوال کرنے انشاءاللہ میں ہوپ فل ہوں.